من سرمه یه ناکو مسلمان یه پیغام دے رہے ہیں کہ یہ ملک تمہارے باپ دادا کی جاگیر نہیں, یہ ملک محمد عربی کے غلاموں کی جاگیر ہے. یہاں نظام امریکہ کا, برطانیہ کا, یہود و ہنود کا نہیں چلے گا, یہاں نظام چلے گا تو محمد عربی کے شریعت کا چلے گا. کیا خیال ہے یہاں کیا نظام چلے گا؟ اسلام کا نظام, کس چیز کا نظام چلے گا؟ بولو بھائی. ابھی قائد نے بھی آنا ہے, اس سے پہلے آپ نے بتلانا ہے کہ ہم اپنے قائد کے حکم پر اپنے سروں سے کفن باندھ کر نکلے ہیں. یہ تو مان سے رہے قائد, ہم انتظار میں ہیں, آپ حکم کریں ہم اسلام آباد میں پہنچ کر ان سال